السلام علیکم ڈیئر ویورس اینڈ سبسکرائبرس، کیا حال ہیں آپ سب؟ ٹھیک ہیں؟ طبیعت صحت ٹھیک ہے؟ کچھ انمول موتی شیئر کرنے جا رہا ہوں جو بہت ہی انمول ہیں اور کبھی کبھار پڑھنے میں ملتے ہیں۔ تین چیزیں ایک ہی جگہ پرورش پاتی ہیں، پھول، کانٹے اور خوشبو۔ نمبر دو، تین چیزیں ہر ایک کو ملتی ہیں، خوشی، غم، موت۔ نمبر تین، تین چیزیں ہر ایک کی الگ الگ ہوتی ہیں، صورت، سیرت، قسمت۔ نمبر چار، تین باتوں کو کبھی چھوٹا نہ سمجھو، قرض، فرض، موت، مرض۔ نمبر پانچ، تین چیزوں کو کبھی نہ ٹھکراؤ، دعوت، تحفہ اور مشورہ۔ نمبر چھ، تین چیزوں کو ہر کوئی اپنا لے، صبر، رزق اور شکر۔ نمبر سات، تین چیزوں کو ہمیشہ پاک رکھو، جسم، لباس، خیالات۔ نمبر آٹھ، تین چیزوں کو ہمیشہ یاد رکھو، نعمت، احسان اور موت۔ نمبر نو، تین چیزوں کو ہمیشہ حاصل کرو، علم، اخلاق اور ہنر۔ نمبر دس، تین چیزوں سے پرہیز کرو، حسد، غیبت، چغل خوری۔ نمبر گیارہ، تین چیزوں کو ہمیشہ قابو میں رکھو، زبان، غصہ، نفس۔ نمبر بارہ، تین چیزوں کے لیے لڑو، وطن، حق، عزت۔ نمبر تیرہ، تین چیزیں ہمیشہ واپس نہیں آتی، زندگی، موت اور جوانی۔